السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. قل الذين كفروا ستغلبون ستغلبون وتحشرون. إلى جهنم وبئس المعاد. جن لوگوں نے کفر اپنا لیا ہے ان سے کہہ دو کہ تم مغلوب ہوگے اور تمہیں جمع کر کے جہنم کی طرف لے جایا جائے گا. اور وہ بہت بڑا بچھونا ہے. صدق الله العظيم.